بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین اگلے دو ہفتے کی موسمی صورتحال کے حوالے سے اپڈیٹ یہ ہے کہ اگرچہ آج صبح کے وقت میں نا یہ شمال مشرقی پنجاب اور مشرقی سندھ کے محدود علاقوں میں ہلکی سی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے لیکن مونسون کا مجموعی طور پر یہ آپ سمجھیں گے خاتمہ ہو چکا اب موسم خشک رہنے کا امکان ہے صرف کل اور پرسوں دو دن ایسے ہیں کہ اندر سے معمولی سی بارشی ہلچل ہو سکتی ہے ورنہ آپ سمجھیں گے اگلے دو ہفتوں تک موسم جو ہے نا بے بارش رہنے کا امکان ہے باقی مونسون رخصت ہو جانے اور مسلسل دھوپ کی وجہ سے وسطی اور جنوبی پنجاب میں جو ہے نا درجہ حرارت 35 سے 38-39 سینٹی گریڈ تک جا سکتا ہے اور کبھی اس پرسکون عرصہ کے دوران جو ہے نا یہ موسم سرما کی جو سبزیات ہیں ان کی اگیتی کاشت تیل اور دیگر پکی فصلوں کی برداشت کے لیے جو ہے نا موسم سازگار ہو گیا ہے۔